هيا اس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں،
عرش بری کا مالک ہے، سات و آسمانوں اور زمین کے درمیان جتنی ساری چیزیں ہیں وہ اسی کے قبض قدرت میں ہیں، نہ تو اسے نیند آتی ہے اور نہ ہی رو. وہ علیم ہے، بصیر ہے، ستار ہے، غفار ہے، قہار ہے، جبار ہے. اور بے شمار درود و سلام نازل ہو پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے سے ہم تک یہ دین اسلام پہنچا. محترم حاضرین جمعہ اور اسلامی ماں و بہنوں، آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع ہے انفاق فی سبیل اللہ کی اہمیت، اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کی اہمیت. قرآن مجید آپ اٹھا کے دیکھیے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کی زندگی اور صحابہ کی زندگی کا آپ مطالعہ کیجئے، آپ کو پتہ چلے گا کہ انفاق کی کتنی اہمیت ہے. خود قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے بہت سارے مقامات پر انفاق کا حکم دیا، خرچ کرنے کا حکم دیا، اور اس کے دنیاوی اور اخروی فوائد لوگوں کو بتلائے. کہیں پہ اللہ رب العزت نے فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم ہرگز ہرگز اللہ تعالیٰ کی نیکی یعنی جنت کو نہیں پا سکتے جب تک کہ تم اپنے مالوں میں سے کچھ نہ کچھ خرچ نہ کرو. اور ایسے بہت سارے واقعات ملتے ہیں کہ اس طریقے کی آیات جب اترتی تو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین دوڑے دوڑے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش ہوتے اور کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس یہ فنا باغ ہے، آپ لے لیجیے، اللہ تعالیٰ کی خاطر میں اللہ کے راستے میں اس کو قربان کرنا چاہتا ہوں، صدقہ کرنا چاہتا ہوں. ایسی بہت ساری سینکڑوں مثالیں دی جا سکتی ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے اٹھایا اور فرمایا وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، حالانکہ آسمان و زمین کی میراث اللہ ہی کے لیے. اس آیت کریمہ میں اگر ہم غور کریں تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بات بتلائی کہ جو کچھ دیا ہوا ہے انسانوں کو مال و دولت کی شکل میں، پیسوں اور سونا چاندی کی شکل میں، جائیداد کی شکل میں، یہ سارا کا سارا اللہ کا ہے، اللہ تعالیٰ نے امانت کے طور پر آپ کو عطا کیا ہے. اور اس میں ایک طریقے سے آزمائش ہے کہ کون آدمی اس کا صحیح استعمال کرتا ہے اور اس کے جو حقوق ہیں اس کو ادا کرتا ہے، یعنی اس کے اندر اللہ کا حق اور اپنے ماتحت لوگوں کا حق، رشتہ داروں کا حق اور اسی طریقے سے دوسرے اور جو حقوق ہوتے ہیں وہ ادا کرنے والا، یا اس مال کو لے کر اپنا سمجھنے والا اور من مانی کرنے والا. اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، یہ مال و دولت کیا بلکہ آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ہی کی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کی. اور اللہ رب العزت نے یہ بات بھی بیان فرمائی لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ، یاد رکھنا چاہیے کہ آدمی جب خرچ کرتا ہے، اپنے جیب سے پیسہ نکالتا ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ کا راستہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا راستہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی نشو و اشاعت، اللہ تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے جو کوششیں اور کاوشیں ہوتی ہیں اس میں اپنے مال کو خرچ کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کا راستہ ہے. اور اسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک دوسرے انداز سے بیان فرمائے ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا. اللہ تعالیٰ کی مدد کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ تو احکم الحاکمین ہے، وہ تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے اور صرف لفظ کن کے ذریعے سے وہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں جو وہ چاہتا ہے. پھر بھی اللہ رب العزت نے بندوں سے یہ کہا کہ تم اللہ کی مدد کرو، تو مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین کی مدد، اللہ تعالیٰ کی کلمے کی مدد، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کی مدد، توحید کو پھیلانے کی مدد،
اور بدعات و خرافات کا قلعہ کما کرنے کی بدل اور یہ جو شبہات لوگوں کے دلوں میں پائے جاتے ہیں اسلام کے تعلق سے اور مسلمان شخصیتوں کے تعلق سے اور اسی طریقے سے اسلامی احکامات کے تعلق سے اس کے قوانین کے تعلق سے ان شبہات کو دور کرنے میں جو پیسہ لگتا ہے جو خرچہ آتا ہے اس کی مدد ان تنصر اللہ ينصركم اللہ رب العزت فرمائے اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا تو یہ مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کا آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں مطلب یہ ہے کہ دین کی مدد کر رہے ہیں آپ دین کی نشر و اشاعت میں حصہ لے رہے ہیں دین کو پھیلانے میں اور اللہ تعالیٰ کے دین کو لوگوں تک پہنچانے میں مدد کر رہے ہیں یہ مطلب ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی بیان فرمائی ہے قرآن مجید کے اندر حالات کے حساب سے آدمی جو خرچ کرتا ہے اس کی اپنی اہمیت ہوتی ہے وہ وقت جو انتہائی مظلومیت کا وقت ہو اور مسلمان مغلوب ہو اور اسلام کے اوپر عمل کرنا ان کے لیے دشوار ہو اور ان کے پاس پیسہ بھی نہ ہو اس وقت آدمی اگر دین کی مدد کر رہا ہے تو وہ کوئی معمولی مدد نہیں چنانچہ اللہ رب العزت نے اسی چیز کی طرف یہاں پر نشاندہی فرمائی لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل وہ لوگ تم میں سے جو فتح مکہ سے پہلے خرچ کرنے والے ہیں فتح مکہ جو فتح کی علامت تھی اسلام کے غلبے کی علامت تھی اسلام کے پھیلاؤ کی علامت تھی جس کو اللہ رب العزت نے فتح مبین سے یاد کیا اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے بعد آپ نے جو صلح کی ہے اس صلح کے ذریعے سے ہم نے آپ کو ایک فتح مبین واضح فتح عطا کی جس کے بعد لوگ جوب در جوب گروہ در گروہ قبیلے در قبیلے اسلام میں داخل ہوتے گئے تو یہ جو حالات تھے اس سے پہلے کے جو حالات یہ فتح مکہ سے پہلے کے جو حالات تھے اور اس میں جو لوگوں نے کوششیں کی اور اپنا پیسہ اس کے اندر لگایا خرچ کیا اللہ تعالیٰ نے اس کے تعلق سے فرمایا ان لوگوں کے تعلق سے فرمایا لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل وہ لوگ برابر نہیں ہو سکتے جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے اپنا مال لگایا جنہوں نے خرچ کیا من انفق وقاتل اور جان کی بازی لگائی وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو فتح مکہ کے بعد جنہوں نے اپنا مال لگایا اور جان کی بازی لگائی اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا ایسا نہیں کہ بعد میں جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں ان کا یعنی کوئی مقام و مرتبہ ہی نہیں اللہ رب العزت کے پاس ایسی بات ہے اولئک اعظم درجۃ ان کا بھی بہت بڑا مقام و مرتبہ ہے اللہ رب العزت کے نزدیک جو فتح مکہ کے بعد جنہوں نے خرچ کیا اور جنہوں نے اپنی جان کی بازی لگائی وَكُلَّ وَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى اور ہر ایک کے لیے اللہ رب العزت نے بہترین وعدہ کیا ہے جو جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور جان کی بازی لگائی اور جنہوں نے فتح مکہ کے بعد خرچ کیا اور جان کی بازی لگائی دونوں سے بہترین وعدہ ہے اور دونوں کا مقام اللہ رب العزت کے پاس بہت بلند اور بڑا ہے لیکن جنہوں نے پہلے خرچ کیا عسرت کے زمانے میں تکلیف کے زمانے میں مظلومیت کے زمانے میں جب لوگ خرچ کرنے کے قابل نہیں تھے اس وقت پیسہ لگایا تو وہ خرچ کرنا ان لوگوں کا خرچہ یا ان لوگوں کا انفاق اللہ رب العزت کے پاس بہت بلند ہے اور ان کا مقام و مرتبہ دوسرے لوگوں سے بہت بڑا ہے اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ علیہ مجمعین کے تعلق سے بیان فرمایا کہ اگر میرے کسی صحابی نے ایک مٹھی بھر جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خیرات کی ہو صدقہ کیا ہو تو وہ جو کا ایک بہت پہاڑ سونا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا جو فتح مکہ کے بعد خرچ کیا گیا تو یہ مقام و مرتبہ اللہ رب العزت کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خرچ کرنے والوں کا دین کی اشاعت نشر و اشاعت کرنے والوں کا لوگ سمجھتے ہیں کہ مال ہمارا اللہ کے راستے میں دیں گے تو ختم ہو جائے گا
اور پھر وہ لوٹ کر نہیں آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو نفسیاتی چیز ہے اس کی طرف اشارہ فرمایا. آپ نے فرمایا یقول ابن آدم, آدم کا بیٹا کہتا ہے مالی مالی, میرا مال میرا مال. چونکہ اللہ نے اس کو وارث بنایا ہے, اس کو امین بنایا ہے, اللہ تعالیٰ کی ایک امانت اس کے پاس ہے مال کی شکل میں, وہ کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال, جبکہ وہ اللہ کا مال ہے. وَحَلَّكَ مِن مَالِك, اللہ رب العزت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرمایا تیرا مال کیا ہے, وہی ہے جس کو تُو نے کھایا. فَأَفْنَيْتَ, فنا کر دیا. اور لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ, اور تیرا مال وہی ہے جس کو تُو نے پہنا اور بوسیدہ کر دیا. اور تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتَ, اور صدقہ کیا اللہ رب العزت کے راستے میں اور بھول گئے. یہ تیرا مال ہے, یہ مال حقیقی مال. اگر کوئی دیکھے کہ میرا مال کیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین شکلیں بتلائیں انسان کے مال کی. مال آدمی کے پاس اگر جمع ہو کوئی فائدہ نہیں, جب تک کہ وہ صحیح طریقے سے اس کا مصرف یعنی اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرنا اور اسی طریقے سے دین کی نشر و اشاعت کرنا اور کار خیر کے بہت سارے جو راستے اس میں لگانا, جیسا کہ تیسری صورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. او تصدقت, آپ کا مال وہی مال ہے جس کو آپ صدقہ کر دیں اللہ کے راستے میں, وہ مال اللہ رب العزت کے پاس محفوظ ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اشارہ فرمایا ہے وَمَا لَكُمْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں یا ایوہ الناس لا تنفقوا من اموالکم فی سبیل اللہ, اے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے خرچ نہیں کرتے, اللہ تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے خرچ نہیں کرتے, کار خیر میں تم خرچ نہیں کرتے. اتخشون الفقر, کیا تم فقیری محتاجگی تندستی کا خدشہ کرتے ہو کہ میں فقیر ہو جاؤں گا, میں محتاج ہو جاؤں گا, میں خرچ کروں گا تو میں یعنی غریب ہو جاؤں گا, یہ تم اندازہ کرتے ہو اپنے تعلق سے کہ میں اللہ کے راستے میں اگر خرچ کروں گا تو میرا مال ختم ہو جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں, آپ نے فرمایا انفقوا ولا تخشوا شيئا, خرچ کرو اور کچھ بھی مت ڈرو. فإن الذي أنفقتم أموالكم في سبيلي هو مالك السماوات والأرض وقد تكفل برزقكم وبالأخلاف عليكم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں کہ بے شک وہ مال جس کو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو اس مال کا مالک وہی اللہ ہے جو آسمان و زمین کا مالک ہے, اور اس نے تم سے وعدہ کیا ہے کہ تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ تعالیٰ تمہیں لوٹا کر واپس دے دے گا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اشارہ فرمایا وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ, تم جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں دو گے خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ تمہیں لوٹا کر اس کو واپس دے دے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, پھر ڈرنے کی کیا بات ہے. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اشارہ فرمائی کہ ڈرنے کی بات نہیں, آدمی اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکال رہا ہے اور اس ہستی کے لیے نکال رہا ہے جس کا وعدہ ہے کہ تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے وہ لوٹا کر دے گا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے موقع پر یہ بھی فرمایا وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو مال دیا ہے اس مال میں سے تم نکالو خرچ کرو اور فقیری محتاجگی کا اندیشہ مت کرو. اور اللہ رب العزت نے یہ بھی فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُم مُّسْتَخْلِفِينَ فِيهِ, یعنی تم جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہو پھر اللہ رب العزت لوٹا کر دے گا. یہ بار بار اللہ رب العزت کا وعدہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں بے دریغ خرچ کرتے ہیں اور اپنا پیسہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں لوٹاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بہت ساری آیات میں یہ بات بیان فرمائی ہے, اور اگر ان آیات کی تفصیل آپ کے سامنے رکھی جائے تو ایک لمبی فہرست ہو جائے گی ان آیات کی. آپ دیکھیں, غور و فکر کریں, معاشرے کا جائزہ لیں کہ جو مالدار لوگ ہیں, کروڑ پتی لوگ ہیں, لکھ پتی لوگ ہیں, ارب پتی لوگ ہیں, اس دنیا سے جاتے وقت کیا وہ اپنے ساتھ کچھ لے کر گئے ہیں؟ کیا ان کے ساتھ مال آیا ہے؟ کیا ان کے ساتھ مال گیا ہے؟ کیا قبروں میں ان کے مال کو رکھا گیا ہے؟ یہ مال اس دنیا ہی کے اندر فائدہ پہنچائے گا.
اپنی آنکھیں کھولنے کے لیے بندے اتنا ہی کافی ہے کہ آدمی ان کے حالات پر, حالات زندگی پر غور و فکر کرے کہ یہ جو دنیا ہے, اس دنیا سے جب آدمی رخصت ہوتا ہے تو خالی ہاتھ جاتا ہے. جس طریقے سے وہ خالی ہاتھ اس دنیا کے اندر آتا ہے ویسے ہی وہ خالی ہاتھ جاتا ہے. ہاں اگر کوئی چیز جائے گی تو اس کے نیک اعمال ہوں گے اور اس میں صدقہ و خیرات بھی ہوگا. ظاہر سی بات ہے نیک اعمال میں صدقہ و خیرات بھی. تو یہ جو خاص طور پر لوگوں کی باتیں ہیں ان کے اوپر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ آدمی کیسے اپنی زندگی گزارے. اور اگر ہم مال اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو کیا ہمیں فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یقیناً جو آدمی خرچ کرتا ہے اس کو فائدہ ہوگا اور جو خرچ نہیں کرتا ہے اس کو فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ما من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان فیقولوا حمدا. روزہ صبح ہوتی ہے, بندے صبح کرتے ہیں تو آسمان سے دو فرشتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں فَيَقُولُ وَحَدُهُمَا, ان میں سے ایک فرشتہ کہتا اللَّهُمَّ اَعْتِ مُنْفِقًا خَلَفًا, مولا تیرے راستے میں جو خرچ کرنے والا ہے اس کو تو مزید عطا فرما اور دے اس کو. وَيَقُولُ الْآخَرُ اللَّهُمَّ اَعْتِ مُنْفِقًا تَلَفًا, اور دوسرا کہتا ہے کہ مولا تیرے راستے میں جو خرچ کرنے والا نہیں ہے اس کے مال کو تو روک لے, اس کے مال کو تو تلف کر دے, اس کے مال کو تو تباہ و برباد کر دے, اس کے مال کو تو خسارے میں مبتلا کر دے. یہ جو فرشتے ہیں ان فرشتوں کی بدعا لگتی ہے ان لوگوں کو خاص طور پہ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچہ نہیں کرتے, اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینے سے قرار کتراتے ہیں, اپنے دل کو چھوٹا کرتے ہیں. یہ اپنے لیے دے رہے ہیں, اللہ کے لیے. اللہ تعالیٰ نے تو اپنے نام پر مانگا ہے کہ تم ان تنصر اللہ, اللہ کی مدد کرو, لیکن حقیقی معنوں میں فائدہ انہی کا ہے جو خرچ کرنے والے ہیں. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ابن آدم, اے آدم کے بیٹے انفق انفق علیک, اے آدم کے بیٹے تو خرچ کر, اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر, اپنے مال کو نکال, پیسہ لگا اللہ تعالیٰ کی دین کے خاطر, اس کی نشوشات کے خاطر. انفق علیک تنفق علیک, تیرے اوپر خرچ کیا جائے گا, تیرے اوپر رحم کیا جائے گا. اور دیکھیے قرآن مجید کے اندر کیا بہترین مثال صدقہ و خیرات کرنے والے کی بیان کی گئی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اور قرآن مجید کے اندر بھی یہ واقعہ اختصار کے ساتھ موجود ہے کہ ایک آدمی راستہ طے کر رہا ہے, چل رہا ہے, وہ چلتے چلتے یہ آواز اس کے کانوں سے ٹکراتی ہے اور وہ یہ سنتا ہے کہ بادل سے آواز آتی ہے کہ اے بادل فلاں آدمی کے باغ پر جا کر برس, فلاں بن فلاں آدمی کے باغ پر جا کر برس. وہ حیران اور پریشان ہو جاتا ہے, اس لیے کہ قحط کا زمانہ ہے, بارش نام کی چیز نہیں ہے, کہیں پہ بھی جو ہے خوشحالی نہیں, اور یہ آدمی ایک بادل سے آواز سن رہا, اور پھر کیا دیکھتا ہے کہ آواز کے ختم ہونے کے ساتھ ہی وہ بادل کا ٹکڑا الگ ہوتا ہے اور چلنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ بھی اس کے پیچھے پیچھے جاتا ہے کہ دیکھیں آخر بادل جاتا کا ہے, اور دیکھتا ہے کہ وہ بادل برستا ہے ایک نہر میں, ایک نالی میں بڑی سی, اور وہ پھر نالی بھر جاتی ہے پانی سے اور پھر وہ بہنا شروع ہو جاتی ہے اور ایک باغ کو منتقل ہو جاتی ہے. وہاں جا کر وہ پانی پورے باغ کو سیراب کرتی ہے, باغ کا مالک وہاں پر موجود ہے, اور یہ آدمی اس سے دریافت کرتا ہے وجہ کیا ہے کہ میں نے تمہارا نام بادلوں میں سنا, آواز آئی کہ تمہیں تمہارے باپ کو سیراب کیا جائے, آخر ایسی کون سی وجہ ہے؟ تو وہ آدمی کہتا ہے کوئی اور وجہ نہیں کہ جب اس کی پیداوار ہوتی تو میں اس کے تین حصے کرتا, ایک حصہ میں اپنے لیے رکھ لیتا, ایک حصہ میں اس باپ کی سچائی کے لیے رکھ لیتا, اس کی تعمیر و ترقی کے لیے رکھ لیتا, اور ایک حصہ میں غریبوں میں تقسیم کر دیتا. بس یہی ہے میرا اصول, میں اسی پہ کام کرتا ہوں, میری زندگی ایسی ہی گزر بسر ہوتی ہے. تو وہ آدمی کہتا ہے یہی وجہ ہے تمہارے صدقہ و خیرات کی یہ برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ قحط سالی کے ایام میں بادلوں کو حکم دیا کہ وہ آئیں اور تمہارے باغ کو سیراب کریں. تو یہ صدقہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, ایک حصہ اگر مال کا ختم ہو رہا ہے تو یہ مت سمجھیے کہ اللہ رب العزت آپ کے مال کو یعنی تباہ و برباد, آپ کا مال ختم ہو گیا یا ایک حصہ ختم ہو گیا, نہیں, بلکہ اس کے اندر اور تسلسل شروع ہو جائے گا.
مزید فراوانی اس کے اندر ہوگی اور بڑھوتری ہوگی اور مال کا اضافہ ہوگا. مال ختم ہونے سے بچے گا ہی بچے گا بلکہ اس کے اندر اضافہ ہوتا ہی رہے گا. وہ مال کبھی یعنی رائے گا نہیں جائے گا, خسارے سے دوچار نہیں ہوگا. یہ قرآن مجید کی مثالیں ہیں, اس قرآن کی جس کے اوپر ہمارا ایمان ہے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ جب بھی آپ سے کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکالو تو آپ کے دل دھڑکنے چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی خاطر آپ کے دل سے آواز نکلنی چاہیے کہ یقیناً میں اس کام کو پورا کروں گا, پورا انجام دوں گا, میں کروں گا, بچت کا میں حصہ ہوں گا, یہ کام میں کر سکتا ہوں. آپ کے دل سے یہ آواز نکلنی چاہیے. خرچ کرنے کا معاملہ ہو, تعاون کی کوئی بھی صورت ہو, اس لیے کہ یہ اللہ کے دین کا کام ہے, اللہ کا کام ہے, اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کا کام ہے اور اللہ تعالیٰ کے دین کی نشر و اشاعت کا کام ہے. اخیر اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہم خرچ کریں ہمارے نجات کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ اس خرچ کی ہوئی رقم جو تھوڑی ہو یا زیادہ ہو یا اپنی استطاعت کے بقدر ہو یا استطاعت سے زیادہ ہو, قرضہ لی ہوئی ہو یا پھر اپنی حقیقی پونجی سے ادا کی گئی ہو, اللہ تعالیٰ اس رقم کے بدولت ہماری بلاؤں کو, ہماری پریشانیوں کو, ہماری بیماریوں کو, ہمارے مشکلات کو دور فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں امن نصیب فرمائے. امین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وفي رواية كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. أقول قولي هذا, أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. صبح دیکھ لیجیے پیٹ سے پر گندے سے نہ تھا ملانے مجھے نظر کے پیچھے ڈوکوں سے نیچے ہوں اوپر رکھے ہمیشہ اوپر رکھیں. چھوٹے بچے صفوں کے کناروں میں چلے جائیں. خواتین حضرات بھی اسی انداز میں اپنی صفوں کو درست کر لیں. آپ کا ٹخنا بازو والے بھائی کے ٹخنے کے بالکل برابر ہونا چاہیے. ربك الأعلى الذي خلق فسوى
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا. فذكر إنما
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله. استغفر الله. استغفر الله. اللهم أنت السلام. أنت السلام. أنت الله. أنت الكريم. أنت الكريم. أمين. على دينك وشريك وحسن عبادك.